مرنے کے بعد انسان کی کچھ آرزویں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا لیتنی کنت ترابا, اے کاش میں مٹی ہوتا. یا لیتنی قدمت لحیاتی, اے کاش میں نے اپنی آخری زندگی کے لیے کچھ کیا ہوتا. یا لیتنی لم اوت کتابیا, اے کاش مجھے میرا نام اعمال نہ دیا جاتا. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا, اے کاش میں فلا کو دوست نہ بناتا. یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسولا, اے کاش ہم نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کی ہوتی. یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا, اے کاش میں رسول کا راستہ اپنا لیتا. یا لیتنا نرد ولا نکذب بآیات ربنا ونکون من المؤمنین, اے کاش کوئی صورت ایسی ہو کہ ہم دنیا میں پھر واپس بھیجے جائے اور اپنے رب کی نشانیوں کو نہ جھٹلائیے اور ایمان لانے والوں میں شامل ہو.